مجلس اتحاد المسلمین کے قائد مقرنہ و رکن اسمبلی چنن گٹا اکبر الدین اویسی کے الفاظوں کا استعمال اب کانگریس کے ودھائک بھی کرنے لگے ہیں۔ کانگریس کے بابا صدیقی کے فرزند ذیشان صدیقی، جو کہ بمبئی باندرہ اس کے ودھائک ہے، انہوں نے این آر سی اور سی اے اے کے خلاف احتجاجی جلسے سے خطاب کرتے ہوئے اکبر الدین اویسی کے الفاظوں کا استعمال کیا اور کہا کہ ام آہ بھی کرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام، وہ قتل بھی کرتے ہیں تو چرچا نہیں ہوتا۔ واضح ہے کہ کانگریس کے ملکاجگیری کے رکن پارلیمنٹ ریونت ریڈی نے بھی لوک سبھا میں اکبر الدین اویسی کے الفاظوں کا استعمال کیا تھا۔ بیورو رپورٹ، بھارت کی ترقی۔ شیر میں کہنا چاہوں گا ہمارے دیش کے حالات پہ، غور فرمائیے، ہم آہ بھی کرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام، ہم آہ بھی کرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام، تم قتل بھی کرو تو چرچا نہیں ہوتا۔ جے ہند، جے مہاراشٹر، جے بھیم، اللہ حافظ۔ ہم آہ بھی کرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام، ہم آہ بھی کرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام، وہ قتل بھی کرتے ہیں تو چرچا نہیں ہے۔ یہی ہے